کراچی سے اہم خبر آپ تک پہنچائیں۔ کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن میں پولیس نے کارروائی کی ہے اور کارروائی کے دوران 3 ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے، جبکہ ایس ایس پی ویسٹ کا کہنا ہے کہ کارروائی کے دوران جو 3 ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے ان سے 20 موبائل فونز اور اسلحہ بھی برآمد کیا گیا ہے، جبکہ گرفتار ملزمان نے مختلف علاقوں میں وارداتیں کرنے کا بھی اعتراف کیا ہے۔ پولیس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ گرفتار ایک ملزم چھینے گئے موبائل فونز کا آئی ایم ای آئی تبدیل کرتا تھا۔ کراچی کے علاقے سے آپ کو خبر دے رہے ہیں اورنگی ٹاؤن سے، جہاں پر پولیس نے آج کارروائی کی ہے اور کارروائی کے دوران 3 ملزمان گرفتار کیے گئے ہیں، جبکہ پولیس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ان سے 20 موبائل فونز اور اسلحہ بھی برآمد کیا گیا ہے، جبکہ گرفتار ایک ملزم چھینے گئے موبائل فونز کا آئی ایم ای آئی بھی تبدیل کرتا تھا۔ ایس ایس پی ویسٹ سہائے عزیز کا کہنا ہے کہ گرفتار ملزمان کا مختلف علاقوں میں وارداتوں کا اعتراف بھی کیا گیا ہے۔